من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم. صلوات على محمد وعلى آله. سورة فتح کی آیت نمبر 10 ہے، بلکہ اس کا حصہ ہے جس کو میں نے عنوان کلام قرار دیا ہے، بیعت اور ولایت کے عنوان سے گفتگو کرنے کے لیے. اور اول روز میں نے آیت کا ترجمہ کیا کہ اللہ تبارک و تعالی سرکار نبی کریم کو مخاطب کر کے کہہ رہا ہے کہ ان الذین یبایعونک، بے شک وہ لوگ جو آپ کا کے ہاتھوں پر بیعت کر رہے ہیں، انما یبایعون اللہ، بس وہ تو اللہ کی بیعت کر رہے ہیں، ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھ کے اوپر ہے. اس کے بعد دو جملے ہیں آیت کے مکمل ہونے میں کہ فمن نکث، بیعت کے بعد اگر کوئی شخص جو ہے بیعت کو توڑ دے گا، فانما ینکث علی نفسہ، تو اس کا نقصان جس کی بیعت کی ہے اس کو نہیں پہنچائے گا، بلکہ وہ اپنی ذات کو نقصان پہنچائے گا. اور اس کا آخری جملہ یہی ہے کہ فمن اوفا، اور جس نے بیعت کی وفا کر لی، تو یقیناً اللہ کے نزدیک اس کا اجر عظیم ہے. ظاہر ہے اس پورے ترجمے سے اتنا تو واضح ہو کر کے آتا ہے کہ ہم منکرین بیعت میں نہیں ہیں اور نہ ہونا چاہیے، بلکہ ہمیں بیعت کرنے والوں میں سے ہونا چاہیے. اور خالی بیعت کرنے والوں میں سے ہو کے نہیں، بلکہ بیعت کے وفادار بن کے رہنا چاہیے. ہمیں بیعت توڑنی نہیں چاہیے، بیعت پر باقی رہنا چاہیے. جس کے تھوڑی سی میں نے کل وضاحت کی تھی کہ بیعت ضرورت ہے، بیعت ضرورت ہے، لیکن بیعت لینے والے ہاتھ کو پہچان کے، اس لیے کہ ہم اپنے کمزور ہاتھ کو مضبوط ہاتھ میں دینا چاہتے ہیں، اور وہ ہاتھ ہے جو دنیا ہی میں لے کے چلنے والا نہیں، بلکہ آخرت تک لے کے جانے والا ہے. اس لیے اسے اتنا محکم و مضبوط ہونا چاہیے کہ جہاں کہیں بھی ٹھوکر لگے تو ہمیں اطمینان ہو، میرا کمزور ہاتھ مضبوط ہاتھ میں، مضبوط ہاتھ میں ہے، اس لیے ہم محفوظ رہیں گے، ٹھوکر کھا کے گریں گے نہیں، اس لیے کہ میرا ہاتھ مضبوط ہاتھ میں ہے. اگر وفا رہے، وفا کرتے رہیں بیعت کی، تو یقین جانیے ٹھوکر کھائے گا نہیں آدمی، بلکہ محفوظ رہے گا. اور اگر کوئی اس بیعت کو توڑ دے گا تو اس کا نقصان خود اٹھائے گا، جس کے ہاتھ پہ بیعت کی ہے یقین نقصان اس کو نہیں ہوگا. کل جتنی بات میں نے گزارش کی تھی
اور بیعت کے عنوان سے جتنی گفتگو ہوئی تھی بعض میری باتیں بریکٹ میں تھی، میں نے کہا بھی تھا، اور بعض باتیں مقدمے کے طور پر تھی، اور ایسے ہی آج بھی بات کہوں گا تاکہ میری بات کی توضیح ہوتی رہے. آج میں تاریخ بیعت سے متعلق گفتگو کروں گا. بیعت کی بھی ایک تاریخ ہے، ایک اور بیعت کی تاریخ کے ساتھ ساتھ بیعت کی قسمیں بھی ہیں، بیعت کے اقسام ہیں، کیسی اور کون سی بیعت. مگر تاریخ جاننے سے پہلے میں اب مقدمتاً دو باتیں کہنا چاہوں گا، پھر میں تاریخ پیش کر رہا ہوں. توجہ چاہوں گا، میرا مقدمہ لگے گا میں دور چلا جا رہا ہوں، لیکن انشاءاللہ غور کریں گے تو محسوس کریں گے. سرکار مولا کائنات حضرت علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین میں سے ایک فرمان ہے، آپ نے ارشاد فرمایا، یعنی یہ حدیث ہے کہ للانسان فضیلتان، انسان کو اللہ تبارک و تعالی نے دو فضیلتوں سے نوازا ہے، انسان دو فضیلتوں سے آراستہ ہے ہر انسان کے لیے. یہ دو فضیلتیں ہیں، یقیناً ہیں سب کے لیے یہ دو فضیلتیں ہیں، لیکن اگر ان دو فضیلتوں کی طرف توجہ رکھے اور توجہ کے ساتھ ان فضیلتوں میں کمی نہ آنے دے تو انسان شکل صورت سے بڑھ کر کے انسانیت کی معراج تک پہنچتا چلا جائے گا. اگر وہ ان دو فضیلتوں سے کی طرف متوجہ رہے اور خیال کرتا رہے. میرے مولا نے ان دو فضیلتوں کا تذکرہ کیا کہ العقل والنطق، ایک فضیلت کا نام ہے عقل اور دوسری فضیلت کا نام ہے زبان قوت گویائی. یہ دو فضیلتیں انسان کی، ہر انسان کے لیے مذہب کی قید کے بغیر، یہ دو فضیلتیں انسان کی ہے، عقل اور قوت گویائی. لیکن امام نے آخری مرحلے میں دونوں فضیلتوں کی طرف متوجہ ہو کر اس سے کیسے فائدہ اٹھا کر کے وہ بڑھتا چلا جائے گا، تو فرمایا فبالعقل یستفید وبالنطق یفید. انسان اس فضیلت میں آگے بڑھے گا کیسے؟ عقل کے ذریعے سے فائدہ اٹھائے تب، اور زبان کے ذریعے سے فائدہ پہنچائے تب. غور کریں جی، عقل سے فائدہ اٹھائے اور زبان سے فائدہ پہنچائے. زبان خالی بولتی رہے اور اس سے کوئی فائدہ نہ پہنچے تو اسے بات نہیں کہا جاتا ہے، بکواس کہا جاتا ہے. اگر جو ہے واقعاً اس میں جو ہے اس باتوں میں فائدہ نہ ہو، میرے مولا نے فرمایا کہ دو حقیقتیں ہیں اور دو فضیلتیں ہیں، عقل اور نطق. عقل کے ذریعے سے فائدہ اٹھانا چاہیے اور نطق کے ذریعے سے فائدہ پہنچانا چاہیے. میں عرض کروں، اگر آپ یہ حدیث میزان الحکمت میں آپ کو ملے گی جو میں نے پڑھا، اور اصل میں تو فرانسیسی زبان میں کتاب لکھی گئی، اس کا نام کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، اس کا ترجمہ انگلش زبان میں ہوا تو اس کا ترجمہ فرانسیسی سے سپر مین ان اسلام تقریباً جانتے ہیں آپ لوگ، اور پھر انگریزی سے جب اردو میں اس کا ترجمہ ہوا جو پاکستان میں ہوا تب بھی نام نہیں بدلا، سپر مین ان اسلام. اور یہ سرکار حضرت امام جعفر الصادق علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات طیبہ پر مشتمل ہے. بہترین طریقے سے دنیا اور دین کے مطالب کو سمیٹ کر کے بہترین طریقے سے اس کو پیش کیا گیا ہے. تھوڑی سی اس میں سے جھلکی پیش کرتے ہوئے جو مجھ سے مربوط ہے، اس میں چھٹے امام کے قول کو پیش کیا ہے کہ امام نے فرمایا کہ علم جسم کا نام ہے
اور ادب اس جسم کے لباس کا نام ہے. یعنی جو الفاظ آدمی سجاتا ہے ان لفظوں کے پیچھے علم ہونا چاہیے, اور بہرحال جسم پر لباس اچھا لگتا ہے اور اچھے لباس کی وجہ سے جسم بھی اچھا لگنے لگتا ہے جی. لیکن پھر اس پر تجزیہ کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں, مولا کا قول اتنی ہے, علم جسم ہے اور ادب اس کے لباس کا نام ہے. بہتر الفاظ کا استعمال کیا جائے تو اس کا مطلب کی جو بات میں پہنچانا چاہتا ہوں اس کو میں نے لباس اچھا پہنایا ہے, اس سے لوگوں کی توجہ اس طرف ہو جاتی ہے. جیسے واقعا عام طریقے سے بھی اچھا لباس آدمی پہنے تو نظر نہ اٹھنے والی بھی ایک مرتبہ نظر تو اٹھتی ہی ہے کہ لباس اچھا ہے, اور اس لباس کی وجہ سے آدمی کا وجود اچھا لگنے لگتا ہے. علم کا لباس ادب ہے. مگر اس میں تجزیہ کرتے ہوئے یہ بات یہ کہ حقیقی معنوں میں دانشور جو دانشور ہوتا ہے, حقیقی معنوں میں جو علم کی تلاش میں ہوتا ہے, وہ لباس پر غور نہیں کرتا ہے, اصل علم پر غور کیا کرتا ہے, وہ اصل علم کی طرف جو ہے غور کیا کرتا. میں بات کیوں نہیں اس کو دہرائے, اس لیے کہ عقل کے ذریعے سے فائدہ اٹھانا, عقل کے ذریعے سے فائدہ اٹھانا کہ اس میں جو علم ہے اس لباس کے اوپر. معمولاً میں تعریف کرنے لگوں تو میری پیش نظر جو ہے صرف الفاظ, اس کی سجاوٹ, وہ اس کا مرصع ہونا, اس کا اس طریقے سے ترتیب ہونا, اچھے الفاظ کا استعمال کرنا. میں نے اصل علم کی طرف توجہ نہیں کی, وہ استعمال لفظ بر محل ہوا اور اچھا ہوا تو میں نے اس کی تعریف کی. یہ سطحی فکر ہے. اگر اس اچھے لباس کے پیچھے جو اصل علم ہے جب تک پہنچانے والا بھی اس علم کی طرف متوجہ نہ ہو وہ بھی دانشور نہیں ہے, اور فائدہ اٹھانے والا بھی لباس میں نہ سمٹ کر کے رہ جائے, اس علم کی حقیقت کی طرف غور کرے, تب دانشور بن سکتا ہے, واقعی معنوں میں دانشور ہو سکتا ہے. لہذا علم کی تلاش میں رہنا چاہیے. میں سارے مقدمے کے طور پہ کہہ رہا ہوں تاکہ بیعت کے تاریخ جب بیان کروں تو اس کی طرف آپ متوجہ ہوں اور چیز کو جان سکیں. جانے گرامی, تو علم کی انسان کی فضیلت اس عنوان سے, اس فضل کو جاننا, اس فضیلت کی طرف متوجہ ہونا. ہم میں نے کل گزارش کی تھی کہ ہمیں علی کو ماننا نہیں چاہیے, علی کو پہچاننا چاہیے, ضرورت ہے علی پہچاننے کے لیے. اور اس کی طرف توجہ دلاتے ہوئے اتنی بات کہنا چاہوں گا کہ اب سنتے رہتے ہیں پڑھتے رہتے ہیں مگر غالباً ہمارا شعور اور ہماری فکر اس حد تک نہیں جاتی جہاں لے جانے کے لیے کہا گیا کہ غدیر پڑھ لینا, تعریف کر لینا, یہ ہماری زندگی میں سمٹ آیا ہے اور کرتے رہتے ہیں, مگر کبھی غور کیا کہ غدیر چند لمحوں کا واقعہ نہیں ہے, غدیر کم سے کم 3 دنوں کا ہے واقعہ. اور ان 3 دنوں میں سرکار رسالت مآب نے من کنت مولا اس پیغام کو پہنچانے کے لیے کم سے کم تاریخی اعتبار سے 3 گھنٹے کا خطبہ کہا ہے. اور اگر آج پورا خطبہ پایا جاتا, آج موجود ہے پورا خطبہ, اگر اس پورے خطبے کو پڑھیں تو سرکار نبی کریم نے کتنے جملوں کے ذریعے سے وجود علی کو پہچنوایا ہے, منوایا نہیں ہے, پہچنوایا ہے کہ علی ہیں کیا, علی ہیں کیا, پہچنوا رہے ہیں. اگر آدمی پہچان لے گا تو اصل پہچان لینا ہی کا نتیجہ اصل ماننا ہوتا ہے. اگر واقع آدمی پہچان لے تو جب مانتا ہے تو وہ حقیقی ماننا ہوتا ہے, اور ایسا ماننا ہوتا ہے کہ پھر اس ماننے کے راستے میں وہ اکیلا نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ وہ پہچان رہا ہے تو پہچاننے والا دوسروں کے لیے روشنی بن جاتا ہے, پہچاننے والا دوسروں کے لیے روشنی بن جاتا ہے, ماننے والا سمٹتا چلا جاتا ہے. اس لیے کہ اسے غصہ آتا ہے کہ یہ تو میرا عقیدہ آپ اس میں نہ بولیے,
یہ میں مانتا ہوں، یہ میرا عقیدہ ہے۔ اب بولے میں اس پر گفتگو کرتا ہوں کہ جہاں میں اپنا عقیدہ بولتا ہوں وہ اصلاً عقیدہ نہیں ہوتا ہے، وہ عقیدت ہوتی ہے، لفظوں کا جنم اصلاً وہ عقیدہ نہیں ہوتا ہے، وہ عقیدت ہوتی ہے۔ عقیدے اپنے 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 بنائے اگر عقیدے اسلام کے ہو جائیں تو پھر اسلام نے جو عقائد بیان کیے ہیں اس میں کتنے اضافے ہو جائیں گے؟ کیا اسلام نے عقائد بیان نہیں کیے؟ بیان کیے ہیں، اس کی دلیلیں ہمیں تلاش کرنی ہوگی۔ اپنا عقیدہ قائم کرنا نہیں ہوتا، وہ اصلاً عقیدت ہوتی ہے، ایک لگاؤ ہو جاتا ہے۔ عقیدے اور عقیدت میں فرق ہوتی ہے۔ چلیے میرا موضوع نہیں عزیزوں، لیکن توجہ کے لیے، غور کرنے کے لیے میں نے خالی اتنا دہرا دیا ہے کہ ہم سب کو ان باتوں کی طرف متوجہ ہونا چاہیے۔ آئیے میں اتنی بات انسان کی فضیلت کے بعد کہنے کے بعد گزارش کروں کہ بیعت کی ایک تاریخ ہے، بیعت کی ایک تاریخ ہے۔ کبھی اس عنوان سے آپ نے سوچا یا کبھی مطالعہ کیا یا مجلسیں سنتے ہیں تو سننے میں کبھی کسی خطیب نے، کسی بولنے والے نے کہا ہو کہ سرکار نبی کریم نے کتنی بیعتیں لی ہیں، تاریخ کیا بیعتیں لی ہیں، اور جو بیعتیں لی ہیں ان بیعتوں کی قسمیں کیا ہیں۔ اس عنوان سے آپ نے پڑھا کتنی بیعتیں لی ہیں انہیں نے۔ سرکار نبی کریم نے اصل میں کسی کی بیعت نہیں کی ہے، اس لیے میں پہلے کہہ چکا اور کل بھی کہہ چکا کہ وہ ہاتھ جو سب سے مضبوط ہو وہ کمزور ہاتھ میں جا ہی نہیں سکتا۔ جو کمزور ہاتھ ہے اسے اس مضبوط ہاتھ کو پہچان کر کے اپنی حفاظت کے لیے اپنا ہاتھ اس کے حوالے کرنا چاہیے۔ ہاں ایسا ہو سکتا ہے کہ لوگ اگر پہچان نہ رہے ہوں تو پہچانوایا جائے کہ یہ مضبوط ہاتھ ہے، ادھر آ جاؤ۔ یہ امکان پایا جاتا ہے کہ یہ مضبوط ہاتھ ہے، ادھر تمہیں آنا چاہیے، اسی میں تمہاری حفاظت ہے۔ سرکار نبی کریم کی اگر تاریخی اعتبار دیکھیں تو ہو سکتا ہے کہ جتنا میں بتاؤں اس میں ایک آدھ دو اور کہیں سے اضافے کے طور پر ملے، اور وہ چار بیعتیں ملیں گی۔ ایسے میں ہسٹری پڑھ رہا ہوں، اس میں تعریف سے زیادہ توجیہ اور فکر کی ضرورت ہے۔ تین یہ چار بیعتیں آپ کو ملیں گی۔ خود آپ نے اپنے لیے جو بیعت لی ہے وہ تین ہیں۔ ایک موجود ہے بیعت شجرہ، اور ایک موجود ہے بیعت رضواں، اور ایک بیعت کے عنوان سے اگر آپ دیکھنا چاہیں گے تو اس کا نام نہیں ہے، مگر نئے نئے مشرق مسلمان ہو رہے تھے، اس میں مرد اور عورت دونوں شامل تھے، تو ان سے بیعت لی ہے کچھ شرائط بیان کر کے، اور انہی شرطوں پر بیعت لی ہے۔ میں ابھی اس کو بیان کرتا ہوں۔ اگر آپ بیعت شجرہ کو دیکھیں تو میں نے جو یہ آیت پڑھی ہے یہ تقریباً یہ وہی بیعت ہے، یہ وہی بیعت ہے فتح مکہ کے اوپر۔ ظاہر جا رہے ہیں مکہ کے مشرکین نے جو ہے روکا ہے، اس پر بیعت لی جانی ہے، بیعت آپ لے رہے ہیں۔ اس بیعت پر اگر آپ غور کریں گے تو اس بیعت کا نام ہے بیعت جہاد۔ بیعت جہاد، بیعت جہاد کا مطلب یہ ہوا کہ تم میرے ہاتھ میں ہاتھ دے کر کے یہ عہد و پیمان کرو کہ تم خون کے آخری قطرے تک اس راستے پر باقی رہو گے، ساتھ نہیں چھوڑو گے۔ یہ بیعت جہاد۔ تو یہ بھی بیعت جہاد خالی کسی خاص موقع پر کسی خاص منزل تک پہنچنے کے لیے لی جاتی ہے، اسے بیعت جہاد۔ جبکہ سامنے جنگ کی کیفیت موجود ہو، اس میں ہم کم ہو یا زیادہ ہو، تو اس پر جو ہے جو لیڈر ہوتا ہے، جو قائد ہوتا ہے، جو رہبر ہوتا ہے، وہ بیعت لیتا ہے کہ دیکھو تمہیں ساتھ دینا ہوگا، فرار نہ کرنا، فرار نہ ہونے پائے، وہ بیعت جہاد ہے۔ وہ رضواں ہو کہ بیعت شجرہ ہو، یہ بیعت جہاد ہے۔
اور ایک بیعت جو آپ نے نئے آنے والوں سے یہ کہہ کر کے بیعت لی تھی کہ عہد کرو کہ اب تم اللہ کو کسی کا شریک قرار نہیں دو گے, اب تم فلاں برائی انجام نہیں دو گے, اب تم بچیوں کو زندہ دفن نہیں کرو گے. دو تین چیزیں با کہہ کر کے اور بیعت لے رہے ہیں. یہ بیعت بیعت اطاعت ہے, توجہ چاہوں گا, یہ بیعت بیعت اطاعت ہے کہ اس بیعت سے تم نکلنا نہیں ورنہ غیر مطیع ہو جاؤ گے, اطاعت سے باہر چلے جاؤ گے, اس کا برا انجام ہوگا. اور یہ بیعت اطاعت. سرکار نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک چوتھی بیعت لی ہے مگر اپنے ہاتھ پہ نہیں لی ہے اور اپنے لیے نہیں لی ہے, اور وہ بیعت میدان غدیر میں مولائیت کا اعلان ہو جانے کے بعد اعلان کیا کہ ہر ایک آ کر کے دست علی پر بیعت کرے لیکن نام علی کوئی نہیں لے گا. طریقہ بھی بتایا, طریقہ بتا کے کہا کہ آنا اور آگے کہنا السلام علیکم یا امیر المومنین, السلام علیکم یا امیر المومنین اصبحت مولای و مولا کل مومن و مومنہ, کہ آپ میرے بھی اور تمام مومن و مومنات کے مولا ہو گئے. یہ میرے موضوع سے مربوط ہے لیکن میں ابھی آج کا تذکرہ نہیں کروں گا جو دوسرا لفظ ہے. یعنی یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ بیعت بیعت ولایت ہے, یہ بیعت بیعت ولایت ہے. لیکن ولایت تھوڑا سا ذکر کر کے تھوڑی سی تفصیل میں کل ذکر کرنا چاہوں گا, ابھی آپ بیعت ہی سے متعلق گفتگو کروں گا. ولایت, ہم اور آپ لفظ ولایت بھی بولتے ہیں اور لفظ ولایت بول کر کے مثلاً کہیں ولایت علی تو آپ اس سے مراد کیا لیتے ہیں, کیا سمجھتے ہیں؟ ولایت اہل بیت, آپ سچ بتائیں کہ اس سے آپ کے ذہن میں معنی کیا آتا ہے؟ محبت, یہی نا محبت. یہ آتا ہے کہ ولایت علی یعنی علی کی محبت میرے دل میں ہے, ولایت اہل بیت یعنی اہل بیت کی محبت میرے دل میں ہے. ولایت کو سمیٹ کے دل میں نہیں رکھا جاتا بلکہ ولایت میں ہر وجود کو آنا ہوتا ہے. آنا ہے نہیں, اے کاش کے افراد سمجھیں تب ولایت کی وساط کا سمجھ میں آئے. ولایت کو اپنے وجود میں سمیٹ کے چھوٹا نہ بنائیے بلکہ آپ کو اتنا اپنے کو چھوٹا سمجھنا چاہیے کہ مجھے ولایت میں رہنا ہے نہ یقین ولایت کو مجھ میں آنا ہے. مجھ کو ولایت میں ہونا ہے. اتفاق سے سمجھانے کے لیے اور خصوصاً بزرگوں کو سمجھنے کے لیے بڑی آسانی ہوگی کہ وہ ایک لفظ آج بھی ان کو یاد ہوگا کہ بھائی وہ ولایت گئے ہیں, ولایت سے آئے ہیں جی, ہے نا. ولایت کیا مطلب؟ وہ زیادہ سمجھدار تھے, وہ جانتے تھے کہ ولایت کا مطلب کیا ہوتا ہے. واقعا زیادہ سمجھدار تھے کہ ولایت کو سمجھتے تھے, لہذا اپنی ولایت میں سب کو رکھنا چاہتے تھے اور جو یہاں آئے ولایت میں رہے, وہ ملک کی سرحد میں آیا تو وہ ولایت یعنی حکومت میں آ گیا. تو آج بھی ولایت بولتے ہیں اور آج بھی سمجھا جاتا ہے اور سمجھا جاتا ہے کہ اس کو میں اپنے دل میں نہیں رکھتا بلکہ میں اپنے وجود کو اس میں پہنچاتا ہوں. حفاظت تبھی ہے, حفاظت تبھی ہے جب میں ولایت میں رہوں. واقعا میں مجھے ولایت کی حفاظت نہیں کرنی ہے دل میں رکھ کے بلکہ مجھے اپنے کو محفوظ کرنا ہے ولایت میں آ کے.
کب یہ بات سمجھ میں آئے گی کہ ہم ولایت میں ہیں؟ ولایت مجھ میں نہیں ہے، میں ولایت میں ہوں، ولایت علی میں ہوں، ولایت اہل بیت میں ہوں۔ اس کو تھوڑا سا میں، مگر میں جب بھی کہتا ہوں تو بارہا یہ بات کہتا ہوں، اس کو سمجھیے گا کہ مثال علم نہیں ہوتی ہے، مگر ایک سہارا ہوتا ہے علم تک پہنچنے کا۔ ولایت میں ہونے کا مطلب کوئی شخص کسی ولایت سے باہر ہو ہی نہیں سکتا، پال سے باہر نہیں ہو سکتا، کوئی چیز نہیں ہو سکتی۔ اور دیکھیے، کسی ملک میں ایک شہرہ ہے کہ چیز آنے والے ہیں، کہ اگر آپ یہاں ہیں تو ثابت کیجیے کہ آپ یہیں کے رہنے والے ہیں۔ کیا مطلب؟ یعنی میں تو ہوں، لیکن مانا جائے گا اس وقت جب میں ثابت کر سکوں کوئی ایسا کاغذ ہو جو مجھے بتائے کہ میں یہیں کا ہوں، میں اسی میں ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ کسی ولایت میں رہنے کے لیے سرٹیفکیٹ چاہیے۔ آپ نے پڑھا ہے، بہت کچھ پڑھا ہے، لیکن ثابت کرنے کے لیے کہیں آپ کو کاغذ اور سرٹیفکیٹ دکھانی پڑے گی جو حکومت کی مہر زدہ ہو، جو حکومت کی مہر زدہ ہو، تو آپ گویا کہ یقیناً سچے ہیں۔ جب تک ادھر کی یعنی ولایت کی اور حکومت کی مہر نہ ہو تو پڑھے لکھے بہت ہیں مگر مانا نہیں جائے گا۔ آپ کا گھر ہے مگر اس کا بھی کاغذ ہونا چاہیے کہ یہ آپ ہی کا ہے، وہ آپ ہی کا ہے، کسی طرح سے ثابت کرنا پڑے گا۔ کہ یعنی جب تک حکومت کی طرف سے مہر کے ساتھ جو ہے ثابت نہ ہو، چیز اپنی ہے مگر اپنی کہیں نہیں جا سکتی ہے، ہو سکتا ہے کہ لیا جا سکے۔ بچہ پیدا ہوا ہے، میری گود میں ہے، ماں باپ موجود ہیں، مگر سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے ولادت کی کہ کہیں سے آپ لے کے نہیں آئے ہیں، مثلا یہی کا ہے۔ یعنی جس ولایت اور حکومت میں ہو اس کو ثابت کرنے کے لیے ولایت کی مہر چاہیے۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں نماز قبول نہیں ہوگی، روزہ قبول نہیں ہوگا، حج قبول نہیں ہوگا، اعمال قبول نہیں ہوں گے جب تک کہ جس ولایت میں ہو اس کی مہر نہ ہو۔ جب تک اس کی مہر نہیں ہوگی ان کی لیے قابل قبول نہیں ہوگا، جب تک وہ اس کے سرٹیفائیڈ نہیں کریں گے اس وقت تک جو ہے آپ یقیناً وہ قابل قبول نہیں ہوگا۔ اس لیے ولایت میں رہتے ہوئے یہ بھی جاننا چاہیے کہ جو میں کر رہا ہوں اس سے وہ بھی راضی ہیں یا نہیں، اس سے وہ راضی ہیں یا نہیں راضی، اور راضی رہنے کے راستے کیا ہیں اور کیسے راضی ہو سکتے ہیں راضی، اس کی تمام صورتیں بیان کی گئی ہیں کہ ایسے ہو تو اس کا مطلب ان کی رضا شامل حال ہے۔ یہ ہے ولایت، اور ولایت میں رہنے کا۔ غدیر میں بیعت ولایت ہوئی ہے، اور وہ ولایت اس اعتبار سے کہ جب اعلان کیا تو یہ کہا کہ من کنت مولا، یعنی یہ نہیں کہا کہ میں جس کی دل میں محبت بن کے رہتا ہوں، بلکہ یہ کہا کہ میں جس کا حاکم ہوں، جس کا حاکم ہوں اس کے علی ہیں۔ شاید بہت عام ہوا ہے طارق جمیل کا وہ جملہ، میں سمجھتا ہوں کہ شاید کوئی ایسا ہو کہ نہ جانتا ہو۔ پاکستان کے بہت بڑے عالم دین ہیں طارق جمیل نے ایک دن ایسے ایک بڑے مجمع میں جو تقریر کرتے ہوئے وہ کہا کہ بڑے دنوں کے بعد مجھے سمجھ میں آیا کہ یہ جو شیعہ لوگ مولا علی کہتے ہیں بالکل صحیح کہتے ہیں، کہنا چاہیے، لیکن جب انہوں نے کہا تو ان کا مجمع آنکھیں پھاڑ کے دیکھنے لگا، تو ان کو کہنا پڑا کہ اس کا لگتا ہے کہ آپ کو تعجب ہو رہا، آپ جیسے مجھے کھا جائیں گے مثلا ایسے دیکھ رہے ہیں۔ صحیح ہے مگر یہی اس لیے کہ رسول نے کہا کہ من کنت مولا فہذا علی مولا، رسول مولا کہہ رہے ہیں تو ہمیں کہاں حق پہنچتا ہے کہ ہم انہیں جناب یا حضرت کہہ کر کے رہے، نہیں ان کو مولا علی ہی کہنا چاہیے۔
یعنی حاکم ہونے کے عنوان سے بہت مشہور ہوا ان کا، ہر جگہ یہ جملہ ان کا پایا جاتا ان کی تصویر کے ساتھ میں کہ مولا. تو یہ بیعت ولایت، بیعت چار ہی ہے زندگی میں دکھائی دیتی ہے سرکار رسالت میں، آپ کی چار ہی بیعتیں ہیں، بیعت جہاد، بیعت اطاعت، اور ایک وہ بیعت اطاعت میں نام کے ساتھ میں دو جو جہاد تھے، ایک بیعت اطاعت اور ایک بیعت، تین جو ہو گئی بیعت ولایت جو حضرت علی کے لیے آپ نے لی تھی. لیکن اگر آپ تاریخ کے اعتبار سے دیکھیں گے تو ایک آدھ قسمیں اور بھی ہیں، یہ تھوڑا سا توجہ طلب ہے. ایک ہے بیعت استخلاف، نہیں استخلاف میں نے غلط کہا، بیعت خلافت، یعنی اپنے کو خلیفہ وقت ثابت کرنے کے لیے لوگوں سے بیعت لینا، مگر یہ رسول کے زمانے میں نہیں تھا. یہ بیعت خلافت رسول کے زمانے میں نہیں، خلافت کے عنوان سے بھی اگر کہیں تو جو آپ نے بیعت لی وہ خلافت کے عنوان سے نہیں، ولایت کے عنوان سے، کہ یہ مولا ہیں، ولایت ان کے جہاں. لیکن بعد میں ایجاد ہوئی، جو ایجاد ہوتی ہے وہ باقی نہیں رہ جاتی ہے. میں بھی معمولاً جو ہے میرے پڑھنے کا جو انداز ہوتا ہے، معمولاً جو ہے ایک پہنچانا ابلاغ ہوتا پہلے ہی دن کا، اس پر غور کیجئے گا، جو ایجاد ہوتی ہے وہ باقی نہیں رہتی ہے. بیعت خلافت کا نام رکھا گیا اجماع کہ وقت پر، توجہ چاہوں گا، وقت پر جتنے لوگ موجود ہیں ان کی اکثریت نے اگر اپنا ہاتھ کسی کے ہاتھ میں دے دیا تو کہیں اجماع ہو گیا اور اس کو خلیفہ مان لیا جائے. پہلا نام کیا رکھا گیا؟ اجماع، کہ یعنی سب نے مل کر کے یا اکثریت نے مل کر کے ہاتھ دے دیا. یہی سے سمجھنا چاہیے، جو خلیفہ بنتا ہے وہ ہاتھوں کو گنا کرتا ہے، اور جو اللہ کی طرف سے ولی ہوتا ہے وہ ہاتھوں کا انتظار کرتا ہے کہ تم ہاتھ دے کے کسی کو مضبوط نہ کرو، اپنا ہاتھ دے کر کے مضبوط بنو. خود مضبوط بنو، اپنا ہاتھ دے کر کے مضبوط ہاتھ میں، اس کا نام اجماع رکھا گیا. کتنے دنوں تک یہ خلافت پہلی کتنے دنوں تک رہی ہے؟ سال، دو سال، ڈھائی سال، اور فوراً پھر وہی آگے نہیں بڑھ سکا، اجماع ہی آگے نہیں بڑھ سکا. اس کے بعد دوسرا نام رکھا گیا استخلاف. اب کہا استخلاف، استخلاف کہ جن کو لوگوں نے مل کر کے خلیفہ بنا دیا تھا، اپنے بعد اگر وہی خود کسی کو خلیفہ نامزد کر دیں تو لوگوں کا بنایا ہوا کہ سب نے ان کو بنایا ہے، وہ اگر کسی کو خلیفہ نامزد کر دیں گے تو وہی خلیفہ ہو جائے گا. اس کا نام رکھا استخلاف. استخلاف یعنی ایجاد کی ہوئی چیز ڈھائی سال بھی تو نہیں چلی، لیکن کم سے کم اتنی بات تو آئی کہ جس کو لوگوں نے بنایا ہے وہ اگر دوسرے کو بنا دے تو وہی ہو جاتا ہے. غور کریں کہ جسے اللہ نے بنایا ہو وہ اگر کسی کو بنائے، اور وہ بھی اپنے گھر میں اکیلے میں نہیں، میدان میں بھی چند لوگوں میں نہیں، 1,24,000 جو ہے لوگوں کے درمیان 3 دن لگ گئے بیعت لیتے لیتے، اور خالی لیتے لیتے بیعت نہیں لگی، بلکہ اگر آپ خطبے کو پڑھیے گا تو اس خطبے میں ایک جملہ ہے، فَلْيُبَلِّغُ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ، جتنے یہاں لوگ موجود ہیں ان کا فریضہ ہے کہ اگر ایسے کے پاس پہنچیں جو وہاں موجود نہیں تھا تو خاموش رہنا حرام ہے، خاموش رہنا حرام ہے. جو یہاں ہوا اسے ضرور اس کو بتاؤ،
اسے وہی فریضہ عائد کر دیا رسول اللہ نے کہ جو موجود ہے اس کا فریضہ ہے کہ غائب یعنی جو موجود نہیں تھا اس کو پہنچائے. اتنا ہی نہیں, والوالد الولد, اور ہر باپ اپنے آنے والے اولاد کو بھی بتاتا جائے. یعنی یہ وہ بیعت ولایت ہے کہ اس بیعت ولایت کو خود کر کے خاموش نہیں, آنے والی نسلوں کو اس بیعت پر لے کے جانا چاہیے. اگر آپ خطبہ پڑھیے گا نا مولائے کائنات کا, تو غالباً 34 یا 32 نمبر کا ہے, اس میں حقوق بیان کیے ہیں سرکار مولائے کائنات نے. حقوق نے کہا کہ تمہارے چار حقوق میرے اوپر ہیں اور میرے چار حقوق تمہارے اوپر ہیں. میرا موضوع نہیں صرف بیعت موضوع, لہذا کہہ رہا ہوں. اس میں یہ کہا کہ میرا حق جو تمہارے اوپر پہنچتا ان میں سے ایک یہ ہے, الوفا بالبیعہ, کہ جو تم نے بیعت کر لی اس بیعت کی وفاداری کرنا, اس بیعت کے وفادار رہنا. میں تو موجود نہیں تھا مگر نبی کریم نے یہ فریضہ عائد کر کے کہ جو موجود ہے وہ غیر موجود کو پہنچائے, اور پہنچتے پہنچتے ہر باپ اپنے آنے والی نسلوں کو پہنچائے, یعنی بیعت علی پر کو بتائے اور وہاں تک پہنچائے, اور پھر سکھائے کہ یہ خالی بیعت نہیں بلکہ بیعت کی وفا کرنا علی کی مانگ ہے. بیعت کی وفا کرنا علی کی مانگ ہے, وہ چاہتے ہیں کہ بیعت کی وفا ہو. بیعت کے اب جب بیعت کی ہے تو یہ کون سی بیعت, یہ کون سی بیعت ہوگی؟ نبی کریم کو عنوان سے بیعت ولایت ہے, لیکن حقیقت میں نے جو مطالعہ کیا ہے اس میں یہ کہ اب جو ہم بیعت کر رہے ہیں تو وہ بیعت بیعت اطاعت ہے. وہ بیعت اطاعت ہے کہ علی آج بھی ہیں, کل بھی تھے, آج بھی ہیں, کل بھی رہیں گے. اگر نہ ہوتا تو ہماری ماؤں نے یا علی کہنا سکھایا نہ ہوتا, اور بڑے اطمینان سے کہہ کر کے یا علی بتا رہا ہے کہ وہ ہیں. اگر ہیں تو وہ بیعت کی وفا بھی چاہتے ہیں, یعنی اطاعت کو چاہتے ہیں. عزیزان گرامی, توجہ چاہوں گا اپنی بات کو, کیسی اطاعت؟ بس ایک واقعہ پڑھوں گا اور بہت ہی اہم ہے, اور انشاءاللہ میں اس بیعت کی تاریخ میں تھوڑی سی بات کل عرض کروں گا, اور پھر اس کے بعد اس ولایت کو بتانا چاہوں گا کہ کیسی اطاعت. سرکار نبی, سرکار مولائے کائنات حضرت علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام, بے انتہا توجہ چاہوں گا اس پر, یہ درس ہے, ایک سبق ہے, اور اپنے کو پہچاننا ہے کہ میں کہاں ہوں. اول تو پہلے جانا میں بیعت میں ہوں, اب کم سے کم آج سے جو ہے یقین کرنا کہ میں بیعت میں ہوں. اگر کل تک نہیں تھا تو ایک تھوڑا سا ایک اور بھی ایک جملہ سناؤں گا, تو میں آج سے بیعت میں ہوں اور میری بیعت بیعت اطاعت ہوگی. بیعت اطاعت, واقعہ یہ ہے کہ مولا کی ظاہری خلافت ہے, اس ظاہری خلافت میں آپ کا ایک چاہنے والا ہے, اور اس چاہنے والے سے غلطی ہوئی, ایک گناہ اور ایک غلطی کی. ایک دو روز تک پریشان رہا کہ میں کروں کیا. توجہ چاہوں, غور کیجئے گا جانے کے جانے, میں کروں کیا؟ تو اس کا گناہ اور بیعت علی کا احساس اس کو پکڑ کر کے لے جانے لگا کہ میں نے گناہ کیا ہے یعنی اطاعت سے نکل گیا, یہ غلطی کی تو میں اطاعت سے نکل گیا نا, تو مجھے اس کی سزا ملنی چاہیے. کوئی پولیس والا پکڑ کے لے کے نہیں جا رہا ہے, کوئی دیکھنے والا اس کو کچھ برا بھلا کہہ کے لے کے نہیں جا رہا ہے, اس کا ذوق اطاعت اور طاقت بیعت اسے لے کے جا رہی ہے کہ ایمان میں اتنی قوت ہونی چاہیے کہ ایمان ہی تمہارا محافظ بھی ہو, ایمان ہی قانون لاگو کروانے والا ہو. وہ علی کا مومن ہے, علی کے ہاتھوں پہ بیعت کیے ہوئے ہیں, علی کی طرف بڑھنے لگا, سر جھکایا گیا, مولا
غور کیجیے گا, آیا ایمان قدم اور کہا مولا میں نے یہ غلطی کی ہے, بتائے بھی دیتا ہوں میں نے چوری کی ہے. ایک سزا وہ ہوتی ہے چوری کی, آپ سنتے ہی رہتے ہیں, حالانکہ سننے میں جو ہے اس سزا کو اکثر جو ہے لوگ کہتے ہیں کہ اسلام میں یہ بربریت ہے. بھئی ہاتھ کاٹ دینا اس کا مطلب یہ کہ اس کے وجود کو ختم کر دینا. اور واقعا اگر آپ دیکھیں نا فقہی مسئلے کی طرف اگر میں آپ کو توجہ دلاؤں, تو فقہی مسئلے کے اعتبار سے بعض چیزوں اگر آپ نے کسی کے ہاتھ کو توڑ دیا اور ایسے کہ وہ ہاتھ کام نہیں کرتا, تو پورے انسان کی دیت دینی ہے. جیسے کہ انسان کو قتل کر دیا جائے اس کی دیت ہوتی ہے, مثلا دیت میں ملے گا 100 اونٹ, مثلا اس کی جو قیمت 100 اونٹ کی مثلا قیمت ہے. اگر کسی نے کسی کے ہاتھ کو ایسے نقصان پہنچا دیا کہ اس ہاتھ سے کام نہیں ہو سکتا, تو پورے انسان کی دیت ہے. اب ذرا سا سوچیں کہ دوسرا جو کہہ رہا ہے کہ میں ہاتھ کاٹ لیں گے تو اس کا مطلب انسان کو ختم کر دیا. یہ فطرت کی آواز ہے, اس فطرت کی بنیاد پر جو ہے کہ انسان ختم ہو گیا, بربریت ہے, آپ نے ہاتھ کاٹ لیا. لیکن ہمیں سمجھنا چاہیے, ہمیں جب کوئی کہتا ہے تو ہم خود ہی علم نہیں رکھتے, پریشان ہو جاتے ہیں. چلو بھائی کسی مولوی صاحب سے پوچھتے ہیں کہ فلانا یہ کہہ رہا تھا, بھائی آپ کو کیوں نہیں پتا, آپ کو کیوں نہیں, تھوڑا بہت تو آپ کو ہی پتا ہونا چاہیے, تھوڑا سا پتا ہونا چاہیے. میں اگر اس کو بیان کروں تو اس میں عشرہ پڑھ سکتا ہوں, واقع میں کہہ رہا ہوں میں عشرہ پڑھ سکتا ہوں. اس لیے کہ چوری میں, چوری کے نتیجے میں ہاتھ, ابھی لفظ ہاتھ ہی میں بول رہا ہوں مگر ابھی بتاؤں گا, ہاتھ کاٹنے کے لیے 20 شرطیں ہیں. اس میں سے معمولی سے ابتدائی چند شرطوں کو بتاؤں کہ اگر اس چوری کرنے والا, وہ چوری کرنے والا ضرورت مند تھا اور سماج اس کی ضرورت کو پورا نہیں کر رہی تھی, سماج کے لوگ اس کی ضرورت کو پورا نہیں کر رہے تھے اور اس نے ایسا کیا, تو سزا ہوگی مگر ہاتھ نہیں کاٹا جا سکتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ سماج میں رہتے ہوئے سماج کے لوگوں کو اپنے فرد سماج پر نظر ہونی چاہیے اور اس کی ضرورت کو پورا ہونا چاہیے. ہم علی کو پڑھیں, توجہ چاہوں گا جی, ہم علی کو پڑھیں تو پڑھ کر کے ہماری آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں اور دل سے روتے ہیں, دل سے روتے ہیں کہ علی رات کے سناٹے میں اپنی کاندھوں پر ان ضرورت مندوں کی غذاؤں کو, ضرورتوں کو خود لے کر کے جاتے تھے. میں نے آنکھ سے روایت کو دیکھا ہے کہ لے جا کے دیتے تھے, اگر ضرورت مند قبول کر لے تو آ کر کے 2 رکعت نماز شکرانہ پڑھتے تھے کہ میں فریضے سے سبک دوش ہوا, اگر وہ قبول نہ کرتا تو مجھے کوئی اور دروازہ تلاش کرنا پڑتا. یعنی اگر کسی کا حق ہے تو مجھے نہیں انتظار کرنا ہے کہ وہ آئے, مجھے نہیں انتظار کرنا ہے کہ وہ آئے, میرا فریضہ ہوتا ہے کہ مستحق کو تلاش کر کے وہاں جاؤں. اور دینے کے لیے بھی دوسرے علی نے طریقہ بتایا, یہ پہلے علی کا تھا اور دوسرے علی نے طریقہ بتایا کہ جب کسی کو دے رہے ہیں سائل کو تو چیز کو اپنے ہاتھ میں لیا, اپنا ہاتھ نیچے کر دیا اور اس سے کہا کہ تم اٹھا لو. پوچھنے والوں نے پوچھا مولانا ایسا آپ نے کیوں کیا, دے دیتے, نہیں یہ اس کا ہے, دینے میں بھی میرا ہاتھ بلند نہیں ہونا چاہیے اس لیے کہ یہ اس کا ہے. ہاں ہاں, اے کاش کی اس احساس تک آدمی پہنچ جائے, اس احساس تک آدمی پہنچے, یہ میرا نہیں ہے اس کا ہے. میں یہ نہیں چاہتا ہوں کہ صاحب حق کا ہاتھ بھی نیچا ہو, ہاتھ بھی نیچے رہے, میں یہ بھی نہیں چاہتا. خدا کی قسم کوئی اسلام کو سمجھے تو احساس پیدا ہوگا کہ کتنا عظیم ہے میرا دین اور کتنے عظیم ہیں اس دین کے پہنچانے والے. لیکن میں کہاں ہوں, میں خود کہاں ہوں, میں کس جگہ ہوں, میں فخر کر رہا ہوں, میں مباحات کر رہا ہوں, اور میں مثلا کہ میرا کون بگاڑے گا اور کیا بگاڑ لے گا, کیا بگاڑے گا, میں اپنے کون سے مربوط سمجھتا ہوں, میرا کون کیا. بسا اوقات جو ہے
خیالات میں منکر و نکیر کو بھی ڈانٹنے لگتے ہیں اور قبر میں آنے والے فرشتوں کو بھی ڈانٹنے، ہٹ جاؤ اسے یہاں سے، دیکھتے نہیں ہو کہ یہاں علی لکھا ہے مثلا، مطلب ہائے اگر ہم اتنے بلند ہو گئے کہ فرشتوں کو ڈانٹ سکتے ہیں، ہم فرشتوں کو ڈانٹ سکیں مثلا، بسا اوقات تو مثلا یہ بھی نہیں سمجھنا آتا، میں باقی تنقید نہیں کر رہا ہوں، سمجھنے کی کوشش، بخدا اگر کہیں کسی کو بات لگے اللہ کی قسم ممبر سے کہا کہ میں تنقید نہیں کر رہا ہوں، میں اپنے کو سمجھنے کی کوشش، اپنے کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ اگر میں یہ کہوں کہ مشکلوں سامنے سے ہٹ جاؤ، ورنہ مشکل کشا سے کہتا ہوں، میں کیا کہہ رہا ہوں کہ میں آقا ہوں بیٹھا ہوا ہوں، میں خود آقا ہوں بیٹھا ہوا ہوں، کرنے والے تو وہ ہیں، اے دیکھو ان کو سمجھو، کیا سمجھ میں آتا بھائی؟ مجھے یہ سمجھ میں آتا، اگر کوئی جو مجھے سمجھائے، کوئی مجھے بتائے، میں سمجھنے کے لیے اور اپنے کو سمجھانے کے لیے کہ میں نے کہاں، جس کو میں آقا اور مولا کہوں ان کو کہاں کھڑا کر دیا ہے اور میں کہاں بیٹھا ہوا ہوں، اگر کہے تو اس طریقے سے کہے کہ بھائی مشکلیں میرے سامنے آئے ہی کیوں، اس لیے کہ میں مشکل کشا کو مانتا ہوں، مثلا میں شعر نہیں کہہ رہا ہوں، مفہوم کو کہہ رہا ہوں کہ آئیں اگر میں ان کی راہ، بلکہ مانتا نہیں، ان کی راہ پہ چلتا ہوں، جو راہ علی پہ چلتا ہے مشکلیں آتی نہیں ہیں، ہٹتی جاتی ہیں، آتی جاتی ہیں، ہمیں آرڈر دینے کی بات نہ رہے کہ ہم آرڈر دیں کہ علی ان کو دیکھیے، علی ان کو دیکھیے، پھر کہہ رہا ہوں بخدا قسم اللہ کی میں تنقید نہیں کر رہا ہوں، سمجھنا چاہتا ہوں، سمجھنا چاہتا ہوں، مجھے یہ سمجھ میں آتا ہے، اگر کوئی اسے ایمان سے سمجھائے گا تو سمجھنے کی چیز بھی ہے، اگر میں یہاں سے سمجھانے کی کوئی بات کہہ سکتا ہوں تو کیوں نہیں دوسرا مجھے سمجھا سکتا ہے، بھائی مجھے سمجھا، میں کوئی معصوم تھوڑا ہو گیا، میں کوئی بہت بڑا کی نہیں ہو گیا، میں بھی سمجھ سکتا ہوں اور کوئی سمجھا لے تو کم از کم اپنے فکروں کو انسان بلند کرے، اپنے افکار کو، اب وہ شخص آ کر کہتا ہے کہ میں نے چوری کی ہے، پہلی شرط میں نے بتائی کہ وہ ضرورت مند رہا نہ رہا، اور ضرورت مند نہیں وہ، اس کو اگر پورا نہیں کیا گیا ہے، اپنی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے اس نے لیا ہے، تو چاہے جو بھی اس کا ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا، دوسرے یہ کہ وہ چیز کھلی ہوئی نہ رکھی ہوئی ہو، حفاظت سے رکھی ہوئی ہو، اگر بالکل کھلی ہوئی چیز آپ نے کہیں رکھی تھی اگر اس نے اٹھا لیا ہے تو یہ تو خود آپ نے راستے میں رکھ دی تھی، تو غلطی تو آپ کی بھی ہے، غلطی آپ کی، میں نہیں کہتا ہوں مجرم نہیں ہے، مجرم ہے مگر ہاتھ کٹنے والا جرم نہیں ہے، اس کے ہاتھ کٹنے والا جرم نے 20 شرطیں دیر ہو جائیں گی اور گھڑی بھاگ رہی ہے، میں سوچتا ہوں کہ مثلا دو دن سے میں ذرا دیر میں بیٹھتا ہوں تو ذرا اپنی مجلس کو کم کروں، لیکن کم نہیں ہو پاتی ہے، اگر آپ اتنی توجہ سے نہ سنو تو میں 15 منٹ میں بھی ختم کر سکتا ہوں، مگر آپ کی توجہ باقی رہتی ہے تو میں تو پڑھ لیتا ہوں، صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر، محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام، میں نے ابھی اس واقعے کو پورا نہیں کیا ہے، خالی وہ ہاتھ کٹنے والی بات میں کہہ رہا ہوں، ان کے زمانے میں مسئلہ پیدا ہوا خلافت میں کہ ایسے ایک چور جو ہے پکڑا گیا اور بات ہوئی کہ بھائی اس کے ہاتھ کو کاٹا جائے، اختلاف ہو گیا کہ کہاں سے کاٹا جائے، تو جتنے بڑے بڑے اس وقت کے علماء سے بلایا گیا تو کسی نے کہا نہیں پورا ہاتھ یہاں سے، یہ ہاتھ ہی نہ رہے، دوسرے نے نہیں نہیں یہاں سے نہیں بلکہ کوہنی سے، تیسرے نے کہ نہیں ہاتھ کہا گیا ہے تو کوہنی سے بھی نہیں، اس کی کلائی سے کاٹ دینا چاہیے، اب ظاہر جو کہنے والے ہیں ان کے پاس دلیلیں بھی ہیں اور بڑے علماء دربار کے باتیں کہہ رہے ہیں، اختلاف ہو گئے تو کس پر عمل کیا جائے، تو پھر میں کہوں گا کسی طرح کی کوئی مشکل آیا تو پھر مشکل کشاہی کو تلاش کرنا پڑتا ہے، حکم نہیں دینا ہوتا، تلاش کرنا پڑتا ہے کہ آئیں اور بتائیں، لہذا اس وقت جو ہے ہمارے نمے امام موجود تھے، بلایا گیا کہ دیکھیں وہ کیا کہتے ہیں، آئے اور آنے کے بعد کہا کہ نہیں بس بائیں ہاتھ کی چھوٹی والی انگلی کا تھوڑا سا حصہ
کاٹا جائے گا تاکہ علامت رہے جرم کی. اب سب کو حیرت, کوئی پورا ہاتھ کٹوائے دے رہا تھا, کوئی کوہنی سے کاٹے دے رہا تھا, کوئی جو ہے مثلا کلائی سے کاٹے دے رہا تھا, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی داہنے ہاتھ کا نہیں بائیں ہاتھ کے تھوڑی سی چھوٹی انگلی کا سا جو ہے کاٹا جائے گا. اب سب کو حیرت, بڑے بڑے علماء کہ آپ کے پاس دلیل کیا ہے؟ ان کے قرآن کو گلے میں ڈالے رہنا قرآن فہمی کی دلیل نہیں ہوتی. قرآن سمجھنے کی ضرورت نہیں, اللہ نے کہا ہے. قرآن کی آیت پڑھی المساجد للہ, یعنی جو اعضائے سجدہ ہیں, اعضائے سجدہ جو سجدے میں سات جگہیں زمین پر پڑے رہنا ضروری ہے, وہ اللہ کا حق ہے اور اس میں کسی کو دخل نہیں ہے. اور ہتھیلی اعضائے سجدہ میں ہے, ہتھیلی پوری اعضائے سجدہ میں ہے, لہذا یہاں سے یا یہاں سے یا یہاں سے نہیں کاٹا جا سکتا. چونکہ بات جو ہے, یعنی میں پھر کہنا چاہوں گا کہ چاہے اعلان کیا گیا ہو کہ ہمارے لیے کتاب خدا کافی ہے, تو کتاب خدا کافی کہنے والوں کو اپنے کو اہل قرآن کہنا چاہیے, مگر مجبوری ہوئی کہ کافی کہہ کر کے بھی اہل سنت ہوئے. ہونا چاہیے اہل قرآن, لیکن ساری چیزیں جو ہے ثابت کرنا ہے کہاں سے؟ حدیث سے. حدیث امام نے کہا نہیں بھائی, قرآن, قرآن کہا المساجد للہ. سب خاموش ہو گئے. بالکل اللہ واضح آیت موجود ہے, لہذا اس کو تسلیم کر لیا گیا. یہاں اتنا ہی. علی کی خدمت میں آنے والا, میں نے چوری کی, 20 شرطوں کے ساتھ امام نے اسے چھٹی دینا چاہیے. ہم جاؤ, اچھا لفظ میری ہے, مولا آما نہیں بولیں گے, جنم ہی نہیں ہے. ہاں ہو سکتا ہے کہ اتنی تم نے چوری نہ کی ہو جتنے میں. وہ علی جو نسلوں میں دیکھ لیتے ہیں, کیا وہ جانتے نہیں کہ کیا ہوا ہے؟ لیکن دوسروں تک پہنچانے کے لیے جاؤ, اتنی شاید نہ کی ہوگی. وہ سر جھکا کے کہتا, مولا میں آپ ہی کے مکتب کا پڑھا ہوں, آپ ہی سے سیکھا ہے کہ کتنی چوری پر مجرم ثابت ہوتا ہے. نہیں, اس حد سے زیادہ میں نے کی ہے. بھائی ہو سکتا ہے جو کھلا ہوا رہا ہو. کہا نہیں مولا, میں اس کو بھی جانتا ہوں. یعنی کم سے کم 4 چیزوں کا تذکرہ کیا مولا نے, اور تذکرہ کرنے کے بعد اس نے کہا نہیں ایسا نہیں تھا. تو فلسفہ فقہ یہ ہے کہ اگر کوئی حالت عقل میں 4 مرتبہ اپنے خلاف گواہی دے دے تو وہ 4 گواہوں کے برابر ہو جاتا ہے اور اسے مجرم ثابت کر دیا جاتا ہے. جب اس نے 4 مرحلے میں کہہ دیا کہ نہیں ایسا نہیں ایسا ہی ہے, تو اور پتا ہے کہ حالت عقل میں کہہ رہا ہے, سمجھ بوجھ کر کے کہہ رہا ہے, میری ہی باتوں کا حوالہ دیتے ہوئے کہہ رہا ہے, تو مجرم ہے. حکم دے دیا گیا کہ اسے سزا دی جائے, حد جاری کی جائے, حد جاری کر دیا جائے. اور یہ یاد رکھیے گا کہ علی کا چاہنے والا ہے, بہت قریب کا علی کا چاہنے والا ہے. اگر میں ہوتا نا تو شاید اسی وقت جو ہے میری محبت تو کم ہو ہی جاتی. بھائی یہ تو بچانے والے تھے, اسے سزا دے رہے ہیں. لو ہم تو ان کو مشکل کشا مان رہے تھے, مجھے مشکل میں ڈال رہے ہیں. وہ خوشی سے توجہ چاہوں گا, خوشی سے غور کیجئے گا. جیسے بڑھتا اس طرف جہاں حد جاری ہونی ہے, وہاں کے داہنے ہاتھ سے انگلی کاٹی گئی, نہ حصہ ہونا چاہیے کٹی. اس نے بڑے اطمینان سے کٹی ہوئی انگلی کو اپنے ہاتھ میں لیا اور بازار کوفہ میں چلنے لگا. اور کیا فصاحت کے ساتھ بیان کر رہا ہے, لوگوں جمع ہو جاؤ مجھے کچھ کہنا ہے. لوگوں جا رہے, لوگ کیفیت دیکھ کر کے رک رہے تھے اور وہ روک رہا ہے. وہاں بازار کوفہ کے چوراہے پر پہنچتے پتے جم غفیر بلندی پہ کھڑا ہو گیا, اور کھڑے ہو کر کے تعریف کرتے کرتے ایک جملہ کہا, میں اس علی کی تعریف کیا کروں جس نے مجھے اسی دنیا میں گناہ کے دھبے کو صاف کر دیا. اللہ,
میں اس علی کی تعریف کیا کروں جس نے اسی دنیا میں گناہ کے دھبے کو صاف کر دیا, حد جاری ہو گئی, اب وہ دھبا صاف ہو گیا. عزیزو روایت آنکھ سے دیکھی ہوئی کہ ایک مرتبہ اس میں سے ایک شخص پیچھے جو کھڑا ہوا اس کو ذرا سا سب سا نہیں ہوا, جلدی سے بڑھا اور علی کے پاس آیا اور آ کر کے کہنے لگا ہے آپ نے جس کو سزا دی ہے وہ تو بازار کوفہ کے چوراہے پر آپ کی تعریفیں کر رہا ہے. علی مسکرائے, مسکرا کر کے ایک مرتبہ اس سے نہیں بلایا اپنے فرزند کو, ہمارے دوسرے امام کو بلایا اور جملہ کہا ہاتی ام کے یا حسن, حسن جاؤ اپنے چچا کو بلا لاؤ, ارے لفظ میں غور کریں, جاؤ اپنے چچا کو بلا لاؤ. کوئی رشتہ نہیں تھا, کوئی رشتہ تھا نہیں, لیکن سزا پا کے بھی محبت پر باقی رہ جائے تو علی رشتے میں جوڑ لیتے ہیں. سزا پا کے بھی محبت پہ باقی رہ جائے علی رشتے میں جوڑ لیتے ہیں, بھائی بنا لیں. جیسے ایک میرا موضوع ہے اس پر بھی اشرے پڑھے ہیں کہ منا اہل البیت یا لیس بمسلم ولیس بمومن فہو مومن فہو منی, مثلا اس طرح جملے آئیں گے کہ کون ان میں شامل ہوتا اور کون ان سے نکل جاتا ہے. صرف ایک سلمان نہیں ہے بلکہ آج بھی ہو سکتا ہے آدمی اگر اس چیز کو پورا کرے تو آج بھی منا اہل البیت ہو جائے گا. تو کبھی موقع ہوا تو میں اس کو اس عنوان سے بھی پڑھوں گا, غور کیجئے گا. لے کے آئے جناب حضرت امام حسن, اسے لے کر کے آئے, علی بڑھے, استقبال کیا, استقبال کر کے کہا اچھا وہیں چلو جہاں سزا جاری ہوئی تھی, وہاں چلو وہاں آ گئے, جو انگلی تمہاری کٹی ہوئی ہے جہاں سے کٹی وہیں رکھ دو. اس نے اپنے ہاتھ سے وہ کٹی انگلی کو وہیں رکھ دیا, مولا نے اپنی ابا کا دامن اس پر رکھ دیا اور رکھ کر کے دو رکعت نماز پڑھی. نماز پڑھ کر کے کہا دامن میں نے رکھا تھا اب تم ہٹاؤ. اب جو اس نے ہٹایا تو جیسی انگلی پہلے تھی ویسی ہی رہ گئی. علی اعلان کر رہے ہیں کہ اگر حد جاری کرنا ہمارا کام ہے تو محبت میں باقی رہ جاؤ گے تو ہم لیتے بھی ہیں دیتے بھی ہیں. اگر ہم لینا جانتے ہیں تو دینا بھی جانتے ہیں, ایمان تو ہے اتنا, انسان کا اتنا ایمان تو ہو اسی دنیا میں وہ دے سکتے ہیں. عزیزان گرامی بڑا رخ نکل سکتا ہے, مگر آج میں نے واقع پرسوں اور کل کی نسبت سے زیادہ پڑھ دیا, میں معذرت خواہ ہوں اور معذرت کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ تسلسل باقی رہے گا. یہ سب بیعت کے نتیجے میں ہوتا ہے, یعنی بیعت بیعت اطاعت, بیعت اطاعت کہ ہم بیعت اطاعت میں ہیں. جو جملہ میں نے کہنا چاہا تھا کہ ہمیں روز بیعت کی تجدید کی بات کرنی ہے, کل وضاحت کروں گا, روز بیعت کی تجدید کی جملہ پڑھوں گا, وضاحت کل کروں گا. اگر آپ کو یاد مفاتیح کھولیے گا اس میں ایک دعا پائی جاتی ہے, اس دعا کو دعائے عہد کہا جاتا ہے اور دعائے عہد میں ایک جملہ ہے, ایک جملہ ہے, اس جملے میں ہے اجددو فی سبیحت یومی ہذا وما عشت من ایامی عہدن و عقدن و بیعتن, میں اس صبح کے سویرے میں آپ کے حضور میں اپنے عہد و پیمان اور بیعت کی تجدید کر رہا ہوں. ابھی تک تو میں نے بیعت کو جانا ہی نہیں تھا اور نہ پتا تھا کہ میں بیعت میں ہوں یا نہیں, اور صبح سویرے جو ہے یہ کرنا ہے کہ نہیں میں بیعت کی تجدید کر رہا ہوں. تجدید کل تھی, کل وضاحت کروں کہ تجدید کی ضرورت کیا ہے, تجدید کی ضرورت کیسے ہو سکتی ہے, اور یہ کس سے کہا جاتا ہے, وقت کے امام سے کہا جاتا ہے کہ ہم وقت کے امام کی خدمت میں کہیں. عزیزان گرامی میں نے یقیناً آپ کے ذہن کو تھکایا, مگر معذرت خواہ ہوں تھوڑی سی دیر ہو گئی ہے, اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ بھی کہ آج زیادہ تر میری گفتگو ذرا خشک رہی ہے, لیکن اتنی بھی خشک نہیں رہی ہے کہ جو سونا چاہیں وہ سو لیں, ایسا نہیں ہوا. ورنہ تو واقع میں کہتا ہوں کہ اکثر و بیشتر لوگ یہ کہتے ہیں کہ چلو مولوی صاحب جو ہے مولانا معروفی صاحب پڑھ رہے ہیں ان کی مجلس میں نیند بڑی اچھی آتی ہے,
इसलिए कि वो नारे वारे लगवाते ही नहीं हैं, इत्मीनान से सो जाओगे। उनकी तकरीर जो है बिल्कुल गहवारे जैसी है, जैसे कोई झुला रहा हो और इत्मीनान से आदमी जो है सो जाता है। मैं कोशिश करता हूँ कि नहीं, वो गहवारा नहीं झिझोड़ने के माने में होती है, शायद अगर झिझोड़ें तो आदमी झिझोड़ने में सोता नहीं है, जागता है। चलो अपने मोहम्मद आले मोहम्मद पर। बात का असर नहीं हो पाता अगर करबला का जिक्र ना हो, यकीनन बात में असर नहीं हो पाता। मैं भी कल इसको कहूँगा कि करबला खाली एक जिक्र नहीं रह गया, करबला खाली एक वाक़ा नहीं रह गया, बल्कि करबला एक तहरीक बनी हुई है। मैं इंशाअल्लाह कल इसकी बात करूँगा। और करबला को तहरीक बनाने वाली ज़ात का नाम है हज़रत उलिया मकाम जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह, जिन्होंने करबला को तहरीक बना दिया है। खुदा की कसम, करबला को तहरीक बना दिया है। मैं तो वाकई जब कहना चाहता मैं खुद जज्बाती हो जाता हूँ, और शायद इसीलिए कि मैं मोहब्बत करने वाला हूँ, तो मामूली सी मोहब्बत है फिर भी जज्बाती हो, मामूली सी जो उनका मकाम है उतनी मोहब्बत मेरे दिल में तो नहीं है, शायद उतनी नहीं है, लेकिन एक मामूली लगाव से भी जब उनकी ज़िंदगी को पढ़ते हैं तो खुदा की कसम आतरा से गौर करें, खातून हैं, खातून हैं, और उनके सामने सिर्फ खून खून है, जनाजे जनाजे हैं, जिन्होंने अपने भाई के जनाजे को तीरों पर देखा है, तीरों पर देखा है, और खाली देखा नहीं है, रवायत है कि आपने तीरों में हाथ डाल करके भाई के जनाजे को आगोश में लेकने कहते कहा अल्लाहुम्मा तकब्बल हादल कुर्बान, अल्लाह इस कुर्बानी को कबूल फरमा ले। पढ़ देना आसान है खुदा की कसम, सुनना भी आसान है, मगर उस अली की बेटी की जुरात हिम्मत शजात, मैंने खुदा की कसम मैंने जो है मैंने मेरा इल्म जो है बिल्कुल काफ़ी नहीं है, लेकिन जितना मैंने पढ़ा है मैंने असर आशूर के बाद ज़ैनब को रोते नहीं देखा है, रोते नहीं देखा है, रोने वालों के आंसू पोंछते देखा है, सहारा देते देखा है, उस ज़ैनब को सहारा देते हुए देखा है। सिर्फ इतना जिक्र करूँगा, सोचिएगा, मैं रवायत को पढ़ रहा हूँ, मुझे यकीन है कि आपने जो है सुना होगा कि सरकार नबी करीम एक जंग से वापस आए थे, फतह याब होके आए थे, कैदी भी आए थे, कैदियों में कुछ ख़वातीन भी थी। नबी करीम का तरीक़ा यह था कि कैदी जब आ जाते थे तो वो ख़ुद ज़ाती तौर पर उनकी ख़बर लेने के लिए जाते थे कि कहीं किसी कैदी के साथ कोई जुल्म न हुआ हो, खुद ज़ाती तौर पर जा करके पूछते थे किसी तरह का जुल्म ना हुआ हो। और आपने उन बैठे हुए कैदियों के दरमियान जा करके देखा, और जब नजर देखा तो देखा है खातून जो है बहुत ही रंजीदा है, बेइंतहा रंजीदा है। सरकार नबी करीम ने फौरन मुखातब किया, क्या तुमको किसी सिपाही ने तकलीफ पहुंचाई है? अल्लाह के नबी, नहीं नहीं, मैं तो अपने को कैदी समझती ही नहीं, मैं जैसा समझती थी कि कैदियों के साथ क्या सलूक होना चाहिए उस सलूक के एतबार से मैं अपने को कैदी नहीं समझती, मगर तेरा चेहरा बता रहा है कि तुमको तकलीफ पहुंची है। नहीं नहीं नहीं, अल्लाह के नबी, नहीं वो कोई तकलीफ, किसी ने तकलीफ नहीं दी है। नहीं, मगर तेरा चेहरा कह रहा है कि तुम्हें, जब तीसरी मरतबा रसूल ने कहा तो उसके अंदर ठहरे हुए आंसू रुखसार पे आने लगे, उसके ठहरे प्यासी रुखसार पे आने लगे, और जारो पतार रोते हुए खाली एक चीज का तस्करा कर दिया, अल्लाह के रसूल मुझे किसी ने तकलीफ नहीं पहुंचाई है। हाँ, जब जंग से हमें कैद करके लाया जा रहा था तो हमें उधर से ले गए जिधर मेरे भाई का जनाजा पड़ा, उधर से
جدھر میرے بھائی کا جنازہ پڑا تھا میری نظر تو پڑ گئی, میں اس کو بھول نہیں پا رہی ہوں, اس لیے آپ رنگ دیکھ رہے ہیں. ارے جملہ سنا کے رسول بلند آواز سے کہا, ارے کون تھا, کس نے ایسا کیا, کیا کسی بہن کو بھائی کے جنازے سے گزارا جاتا ہے؟ فریاد یا رسول اللہ, فریاد یا رسول اللہ, ارے زینب کو حسین کے پاس سے گزارا جاتا ہے, سکینہ کو باپ کے پاس سے گزارا جا رہا ہے, سید سجاد کو باپ کے پاس سے گزارا جا رہا ہے. سوچیں, مگر میں نے دیکھا کہ حسین کے اتنی چاہنے والی بہن وہاں بھی روئی نہیں ہے, توجہ, وہاں بھی روئی نہیں ہے, مگر آپ نظر دوڑا رہی ہیں. نظر دوڑاتے ہوئے دیکھا کہ سید سجاد کے چہرے کا رنگ بدل رہا ہے, سید سجاد کے چہرے کا رنگ بدل رہا ہے. زینب بڑھی, بڑھ کے کہا, سید سجاد میں کیا ہو رہا ہے, لگتا ہے روح قفس اس روح سے پرواز کر جائے گی. اب رونا ہوا, خوبی اماں, ارے سامنے باپ کا جنازہ ہو اور جوان بیٹا کتنا مجبور ہے, کتنا مجبور ہے کہ وہ باپ کے جنازے کو دفن نہیں کر سکتا. اللہ اللہ ظالمین, سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون. پروردگارا ہمارے اس مختصر سے عمل کو قبول فرما لے, ہمارے آنسو گرمال زہرا میں جگہ عنایت فرما. پروردگارا ہم جو مریض ہوں انہیں شفا عنایت فرما دے, جو لوگ گزر چکے ہیں ان کی مغفرت فرما, جو زندہ ہیں ان کی حفاظت فرما, جن گھروں میں ذکر حسین ان گھروں کو آباد رکھنا, جن ماؤں کی گودیوں میں حسین کے نام لیوا پل رہے ہیں انہیں شاد رکھنا. پروردگارا محمد و آل محمد کا واسطہ, ہم نور زہرا کے ظہور کے منتظر ہیں, جلد ظہور فرما اور ہم سب کو ان کے آبان و انصار میں سے قرار دے.